बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, मामला तो है 26वीं आईनी तरमीम का और जस्टिस मंसूर अली शाह के नोटिफिकेशन का। बहुत ज़्यादा शोर होगा है, बहुत ज़्यादा शोर मचाया जा रहा है, ख़ासकर यूट्यूबर्स की जानिब से, तरीके इंसाफ के जो डिजिटल इन्फ्लुएंसर्स हैं, जिन्हें डिजिटल दहशतगर्द भी कहते हैं, वो बार बार जी ये सही मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन क्यों जारी नहीं हो रहा, काजी साहब का नोटिफिकेशन इतना पहले अरसा जल्दी हो गया था, इनका नहीं हो रहा, ये वो व्हाटएवर। बात ये उनको भी पता है और हकीकत भी है, आप भी समझते हैं कि जब हुकूमत अटेम्प्ट कर रही है कि आईनी तरमीम हो जाए, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम हो जाए, जजेस की तैनाती का तरीक़ेकार तब्दील हो जाए, चीफ जस्टिस जो है उसका सीनियरिटी वाला असूल खत्म हो जाए, तो फिर नोटिफिकेशन जारी करने में इतनी उजलत क्यों? ठीक है, टाइम बहुत कम है, 16 अक्टूबर होने को है और फिर 17, 18 और 25 अक्टूबर लास्ट डेट बताई जाती है। चीफ जस्टिस काजी फैजी से रिटायर हो जाएंगे और उसके बाद जो है वो देखते हैं कौन बनता है चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट। मैं ये नहीं कहूंगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि जब कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम हो जाएगी तो फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान वही होगा जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा। वो अबव होगा सारी जुडिशरी से। वो जुडिशरी सारी पूरे पाकिस्तान की जुडिशरी जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा उसके मातहत आएगी। और बाकी ये है कि अब भी अगर चलो नोटिफिकेशन करना हो, फिर कैसे, जब तक आईनी तरमीम का कोई वाज़े क्लियर नहीं होती, मंजूर होती है, रद्द होती है, कुछ भी हो सकता है। बहरहाल जब तक वो मामलात नहीं होते तो उस टाइम आप तक थोड़ा धीरज रखिए, थोड़ा सब्र करें, सुकून में रहें और बाकी जो सियासतदान है उनको सियासत करने दें। अपने हिस्से की सियासत सही मंसूर अली शाह, अतर मिनल्लाह, मुनीर बख्तर ये कर चुके हैं। इन्होंने ही पैसे के लिए मजबूर किया, इन्होंने ही जवाब दिया है सियासतदानों को, सदर जरदारी को, नवाज शरीफ को, इन सब को कि भाई आप अब सियासत ना करें बल्कि हम ही करेंगे। तो उन्होंने कहा अच्छा आपका काम इंसाफ देना है, सियासत करना तो नहीं है। ठीक है, फिर आप सियासत कर रहे हैं तो फिर अब हम भी आपको सियासत करके दिखाएंगे। तो बहरहाल अब मामला ये है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का मैटर जो है वो तकरीबन फाइनल फेज में पहुंच चुका है। 18 अक्टूबर को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो है हुकूमत की जानिब से कौमी असम्बली का इजलास जो है वो तलब किया गया है और सेनेट का इजलास भी 18 अक्टूबर को होगा। दोनों ऐवानों का इजलास होगा लेकिन अलग अलग होगा, मुश्तरका इजलास नहीं है। और तवक्को की जा रही है कि 18 अक्टूबर को ही जो है वो फाइनल ड्राफ्ट जो है वो सबमिट हो जाएगा वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद जो है कौमी असम्बली में। कौमी असम्बली से मंजूरी के बाद फिर इसको फिल फॉर सेनेट से भी मंजूर कराया जाएगा और फिर सदर मुमलिकत भी दस्तखत कर देंगे। और यूं जब ये कानून बनेगा तो उसके बाद नोटिफिकेशन इशू करना पड़ेगा कि किसका करना है। हो सकता है कि नए कानून के मुताबिक ये जो 26वीं यानी तरमीम है इसके तहत जो है वो जो तरीक़ाकार बनेगा, फिर पार्लिमानी कमेटी और जुडिशल कमीशन का मुश्तरका इजलास हो और फिर उसमें जो 3 सीनियर जज हैं या 5 सीनियर जज हैं उसमें से कोई अपॉइंटमेंट हो। भी मुझे भी आइडिया नहीं है कि 26वीं यानी तरमीम मंजूर होगी तो ही खतोखाल, तो ही सूरत हाल जो है वो क्लियर होगी, उस वरना अभी तक अभाम है। और दूसरा आते हैं 26वीं यानी तरमीम पे, तो जैसे मैंने बताया कि 18 अक्टूबर को तो कंफर्म है कि पार्लिमान जो है वो इन सेशन हो जाएगा, लेकिन जो है वो इस हवाले से एक खसूसी कमेटी सईद खुर्शीद शाह की सरबराही में बनी हुई है, पार्लिमानी कमेटी जिसे कह रहे हैं, उसका काम इत्तफाक राय पैदा करना है। और उसका इजलास अगरचे 17 को होना था लेकिन फिर 16 अक्टूबर के लिए कर दिया गया। 16 अक्टूबर कल 4 बजे शाम को होगा और उस इजलास में जो है वो तमाम पार्लिमानी कमेटी के मंदूबीन या नुमाइंदे जो है वो शरीक होंगे और मुसवदे आपके सामने सारे टेबल पे आ चुके हैं। हुकूमत का मुसवदा भी आ चुका, मौलाना फजल रहमान का भी आ चुका और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुसवदा भी आपके सामने है, डिस्कस भी हो गया उस पर। और अब जो है वो इन मुसवदों में से कॉमन चीजें ढूंढ के जो जिस मुसवदे पे फेनल्टी होगी उसको जो है वो आगे काबीना के लिए भेजा जाएगा। तो अब ये कमेटी इस वजह से बैठ रही है और ये तवक्को भी की जा रही है कि पीटीआई ने कहा कि हम भी अपना मुसवदा देंगे, अगर वो देंगे तो खुश आइंदे, नहीं देंगे तो उनकी मर्जी है। तो अब कल का इजलास इस वजह से बड़ा फाइनल है, अब देखते हैं उसका क्या होता है। लेकिन इसके साथ साथ एक अहम खबर जो है वो ये भी है कि मौलाना फजल रहमान की जानिब से मैंने तमाम पहलू, तमाम एस्पेक्ट्स आपके सामने रखे कि मौलाना फजल रहमान को जो है वो
غلط کون کر رہا ہے. اور اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے اپنا سٹانس یہ تھا کہ وفاقی آئینی عدالت قائم ہو، اور اب اس کی جانب سے مسودے میں آئینی بینچ کا قیام جو ہے وہ اس کی بات کی گئی ہے. تو یہ تو پھر نہ ہونے والی بات ہے. جیسے وہ کہا گیا کہ گناہ جو ہے وہ بلذت ہوگا. تو بہرحال یہ باتیں اب مولانا صاحب نے ایسا کیوں کیا وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. میں اور میرے بہت سارے ویورز اس چیز پہ قائل ہیں کہ مولانا صاحب سے کامران مرزا نے جو ہے وہ غلطی قرار ہے. اور اسی ہی چیز کے پیش نظر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بلاول بھٹو زرداری کی نواز شریف سے بات ہوئی تھی. نواز شریف سے ایک دفعہ وہ ان پرسن ملے پنجاب ہاؤس میں، پھر اس کے بعد نواز شریف کو فون بھی کیا، اور فون کو کرنے میں جو تھا وہ مولانا فضل الرحمان ڈسکس ہوئے اور کہا کہ جی مولانا صاحب کو دیکھیں، اس کو سمجھائیں، یہ وہ اپنا آئینی بینچ والی بات پہ آ گئے ہیں. آئینی بینچ جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے، اور آلریڈی آئینی بینچ تو پہلے سپریم کورٹ میں بنتے رہے ہیں، اور اسی آئینی بینچ کی وجہ سے ہی جو ہے وہ کبھی وزیر اعظم پھانسیوں پہ لٹکتے رہے، کبھی وزیر اعظم نائل ہوتے رہے، کبھی کیا ہوتا رہا. وہ آپ کے سامنے ہے، یہ آئینی بینچ ہی تو تھے نا. اور پھر اسی آئینی بینچ کو سامنے جب کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آتی تھی تو یہ کیا کرتے تھے، آپ کے سامنے ہے کہ وہ آئین کی تشریح کے نام کے اوپر جو سارے مسائل ہوتے رہے وہ چیزیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو اب خبر یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کی مولانا فضل الرحمان سے کراچی میں بلاول ہاؤس میں ملاقات ہوئی ہے، اور وہاں پہ بلاول بھٹو زرداری نے ذرائع کے مطابق جو ہے وہ برملا اس کو کہا ہے کہ مولانا صاحب آپ یہ کیا آئینی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بجائے آپ جو ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ کی بات کر رہی ہیں، آپ کو نہیں پتا. وہ تمام برائیاں، تمام وجوہات، تمام چیزیں بلاول بھٹو زرداری نے اس کے سامنے رکھی، بالکل ڈیٹا سامنے رکھا کہ یہ دیکھیں مولانا صاحب آپ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی بات کر رہے ہیں، تو پہلے کانسٹیٹیوشنل بینچ تو آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہے، اور اس بینچ کی وجہ سے پنجاب میں حکومت جو پی ڈی ایم کی گرائی گئی، اسی بینچ کی وجہ سے جو ہے وہ آئینی تشریح کے نام پہ آرٹیکل 63A کے ساتھ کھلواڑ کیا. انہی بینچوں کی جانب سے جو ہے وہ وفاق اور صوبوں میں معاملات آپ کے سامنے ہیں، اور پھر انہی کانسٹیٹیوشنل بینچز نے 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کی کوشش کی، انہوں نے 19ویں ترمیم پر ہمیں بلیک میل کیا. تو آج پھر آپ وہی بات کر رہے ہیں، تو پھر تو یہ سارا مقصد فوت ہو جائے گا. بلاول بھٹو زرداری نے جو ہے وہ میرے ذرائع کے مطابق قائل کرنے کی کوشش کی ہے مولانا فضل الرحمان کو، اور ان کو برملا کہا ہے کہ مولانا صاحب آپ آئیں وفاقی آئینی عدالت پہ. یہ جو آپ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی بات کر رہے ہیں، اس سے وفاق تو کمزور ہوگا. کانسٹیٹیوشنل بینچ ہوگا، سپریم کورٹ کے پہلے 5 6 7 10 12 سینئر جج جو ہیں وہ اس میں بیٹھیں گے، واٹ ایور فل کورٹ بھی بیٹھ جائے تو اس میں صوبوں کی نمائندگی تو برابر ہوگی نہیں، کیونکہ زیادہ ڈومیننسی جو ہے وہ تو پنجاب کی ہے. سوری ٹو سے اہل پنجاب، میں یہ بات نہیں کر رہا، آپ کے اپنے دوست یہی کہتے ہیں کہ پنجاب آپ کے سامنے ہے. یہ منصور علی شاہ کون ہے؟ منیب اختر پنجابی ہے جو سندھ کے کوٹے سے لگا ہوا ہے. یہ چیزیں یہ نہ کہ میں تعصب کی بات نہیں کر رہا، یہ تو خود آپ کے اہل پنجاب اب یہی کہہ رہے ہیں کہ ان پنجابی ججز میں لاہوری کلب بن گیا، اور یہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے. اس وجہ سے اس کو تعصب میں نہ لیا جائے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ پنجاب کے ججز جب بیٹھتے ہیں تو آئین کو ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں. ہمیشہ آمروں کو انہی موسٹلی پنجابی ججز تھے، انہوں نے جو ہے تحفظ دیا، ان کی عین شکنی کو بھی تحفظ دیا. انہی پنجابی ججز نے نواز شریف کو نکالا تھا نا. یہ کھوسا موسا یہ کون تھے؟ انہی پنجابی ججز پر مشتمل تھے جنہوں نے بھٹو کو شہید کیا تھا، وہ سارا کچھ عدالتی قتل کیا تھا. تو یہ تو ہسٹری ہے. تو اسی وجہ سے، اور یہی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ وفاقی آئینی عدالت کا کنسیپٹ یہ ہے کہ اس میں وفاق کے ساتھ ساتھ تمام صوبوں کی برابر کی نمائندگی ہوگی. کل کلاں اگر کوئی وفاق اور صوبے میں کوئی جھگڑا ہے، کوئی مسئلہ ہے، کوئی ڈسپیوٹ ہے، کوئی کانسٹیٹیوشنل میٹر ہے، تو اس کو بہتر طریقے سے سالو کیا جا سکے گا. لیکن اگر آپ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی بات کرتے ہیں تو پھر وہی ہوگا جیسے آلریڈی ہو رہا ہے. تو پھر وہ مولانا صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ نے ہمیشہ وفاق کی بات کی، آپ نے ہمیشہ پارلیمان کی بالادستی کی بات کی، آپ نے ہمیشہ جو ہے وہ آئین کو مقدم رکھنے کی بات کی. تو اب جب یہ ساری چیزیں ہم لے کے چل رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ 2.5 اینٹ کی الگ مسجد کیوں بنوانا چاہ رہے ہیں کہ جی کانسٹیٹیوشنل بینچ ہو؟ وہ تو آلریڈی ایگزسٹ کر رہا ہے، اور اس سے وفاق کمزور ہوگا، اس سے وفاقیت پہ جو ہے وہ کمزور ہوگی، اس سے صوبوں میں عدم تحفظ بڑھے گا. آلریڈی یہی سب کچھ ہوتا رہا، اور پھر ان ججز کے ہاتھ میں کانسٹیٹیوشن دینا جو ہے، جو ججز جو ہے وہ پھانسی قید اور ان کی سنتے آئے ہوں ان کے ہاتھ میں کانسٹیٹیوشن دے دیں گے تو کانسٹیٹیوشن کے ساتھ بھی وہ حشر نشر کریں گے. تو اس وجہ سے بلاول بھٹو زرداری نے مولانا صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کی ہے. اب دیکھتے ہیں مولانا صاحب جو ہے اپنی آئی پہ آتے ہیں یا جو وقت کا تقاضا ہے اس کے مطابق جو پولیٹیکل پارٹیز چاہتی ہیں، جو ریاست پاکستان کی ضرورت ہے، اس ضرورت کو مولانا صاحب اون کرتے ہیں یا اپنی 2.5 اینٹ کی الگ مسجد قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ابھی یہ چیزیں مولانا صاحب پہ ڈیپینڈ ہیں. لیکن کل کمیٹی کا بھی اجلاس ہے، اس میں دیکھتے ہیں مولانا صاحب کی جانب سے، ان کی پارٹی کی جانب سے کانسٹیٹیوشنل بینچ
جو ہے اس کی واپس لیا جاتا ہے اور وفاقی آئینی عدالت پہ ہیں. لیکن ایک بات تو ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اور ان کے باقی جو دیگر اتحادی ہیں وہ وفاقی آئینی عدالت پہ قائل ہو چکے ہیں. ہوم ورک کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب 18 اکتوبر کا ہمیں آپ کو سب کو انتظار ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ معاملہ کس سمت جاتا ہے. تو جڑے رہیے تب تک. طیب بلوچ کے ساتھ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو. تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.